हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग टका टक होंगे भाई। आज है भाई 13 नवंबर और संडे का दिन है, तो आपको पता है भाई आज है पाकिस्तान विस इंग्लैंड फाइनल। सो भाई बहुत ही एक्साइटेड हूँ, लेकिन थोड़ा सा भाई ये दिल भी घबरा रहा है कि क्या होगा, पाकिस्तान कैसा गेम खेलेगा और क्या होगा मैच के दौरान भाई। सो भाई इंशाल्लाह उम्मीद है कि पाकिस्तान जीतेगा और इंशाल्लाह ट्रॉफी आएगी पाकिस्तान को भाई फाइनल की। मजा आएगा भाई इंशाल्लाह। जो मेरे चैनल पर न्यू आए हैं, दिल की गहराइयों से उसका वेलकम भाई। लव यू भाई, लव यू हो गया। आपसे यही रिक्वेस्ट है कि भाई आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबाना, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन उड़कर आपके मोबाइल पर आए भाई। प्लीज लाइक और कमेंट लाजमी करें, क्योंकि भाई इसके साथ मुझे कॉन्फिडेंस मिलता है। आप जो करते हैं मैं मोटिवेट होता हूँ भाई कि मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। सो आप कॉमेंट में बताएं और लाइक करें भाई। और अगर ज़्यादा मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि तो भाई आपका टाइम ज़्या नहीं करता हूँ। लेट्स गो, चलते हैं कि घंटा रहता है भाई। एक्साइटेड हूँ, लेट्स हैवी गो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। 1 hour later पाकिस्तान टॉस हार गया है भाई। सो अभी अल्लाह करे कि पाकिस्तान की तरफ से कम से कम 180 या 190 दे दे, तो इंशाल्लाह मैच एक अच्छा मैच होगा इंशाल्लाह। लेकिन अल्लाह करे कि पाकिस्तान मैच जीता है। अभी देखेंगे भाई, जाएंगे कि मैच शुरू भी हुआ है या नहीं। पूरा ग्राउंड भाई भरा हुआ है। आगे हमारे खिलाड़ी भाई, नेशनल एंथम जिंदाबाद। जीतेगा भाई, जीतेगा पाकिस्तान, जीतेगा इंशाल्लाह। ऑस्ट्रेलिया यस, जिंदाबाद जिंदाबाद, यस यस। बाबर आजम मारो भाई, या मारो या जाओ, या मारो या जाओ। तीत होगा तसी बैटिंग भाई, तीत खा ओदे कतल यार। अरे बोले ओए ददम स्लो बाउंड्री दा आउटफील्ड भाई, बहुत ही कमजोर है यार, बहुत ही स्लो है आउटफील्ड। इतनी बड़ी बाउंड्री है यार, शिट आउटफील्ड भी इतना स्लो है। लड़ा चक्का दी दवाई हारे, किसने तनकीद किया है? व्हाट द फक यार, क्या हो रहा है भाई? कम ऑन, सिंपल है, कोई कोशिश नहीं कर रहा। बोल दिया था दूसरा भी आउट। बाल है तो फोन बोल रहा है, खड़े पूरे नो को नदे वर टच यार, हां मतलब चौका। यस यस, चौका चौका पूरा।
بولٹری تو دینی شی رسول یار کم از کم بولٹری 138 سکور ان لوگوں نے دیا ہے بھائی پاکستان نے. سو انگلینڈ کے سامنے بھائی ہمارے سارے کے سارے بیٹس مین جو ہے وہ چت ہو گئے یار, کچھ بھی سکور ان لوگوں نے نہیں بنایا ہے. ابھی اللہ کرے کہ ہم جیت جائے. سو کوئی پتہ نہیں اگر پاور پلے میں اگر دو تین وکٹ لے لیے پاکستان کے بولروں نے تو پھر کچھ ہو سکتا ہے, نہیں تو یہ اسکور یار کچھ بھی نہیں انگلینڈ کے لیے. لیکن کرکٹ ہے, کوئی پتہ نہیں ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے انشاءاللہ. سو چلو دیکھتے ہیں بھائی کہ کیا ہوتا ہے. ابھی 10 منٹ بعد گیم شروع ہوگا, اتنے تک میں روٹی کھا لوں, اس کے بعد بھائی آپ کے ساتھ انشاءاللہ میچ شیئر کرتے ہیں. وہی نائس بال, نائس بال یار کو. یا لاؤڈ بغلا بغلا یس بغلا لے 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 شبا فل ٹاس دے ڈائریکٹ وکٹ لے دے ڈائریکٹ وکٹ لے دے ادھر کو شفا دے آؤٹ باہر دے باہر دے باہر دے باہر دے اپ یار ارشد ادھر کا صبر ہو گئی کنے یار صبر ہو گئی تاثر میں نہ فیصلے کوئی پڑ گیا نیا ہو گئے اخبے باہر وغیرہ آؤٹ ہو گیا آؤٹ ہو گیا زندہ باد حارث رؤف بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ سکھ لڑوئے ساری سالٹ سالٹ گیا بھائی یس یس زان گزارے ہو زالے مو قسم دے ڈیر لے پھٹ کے ڈیر لے عمران ڈیر لے ہمت کئی عمر ہاں گرا کھا بھی کٹے واسطے کھا بھی کٹے واسطے یار کھا بھی کٹے وہ زالے ما بہت اعلی یار چاچا کوکشو مٹھائی ہو تو آ چولہے آ تو گوڑے لڑا گوڑے لڑا گوڑے لڑا ہاں گوڑے لڑا پیا فکر
يا الله بلا شكا کیا بولوں بھائی یہ بولو یار یہ کچھ گیم ہے اللہ کے بندو فائنل میچ ہے آپ اس طرح کھیل رہے ہو جیسے آپ پہلی بار آپ نے ہاتھ میں بیٹ پکڑا ہوا ہے 137 سکور یار 137 سکور آپ بھائی زمبابوے کے خلاف بھی دے دو وہ بھی آپ کر لے گا یار یہ کوئی کو سکور ہے 137 انگلینڈ کے خلاف بھائی آپ لوگ 137 دے رہے ہو تو کہہ رہا ہے اتنا گالیاں دوں خدا کی قسم ہے ان لوگوں کو نا پر کیا فائدہ ہے اپنے منہ ہی خراب کرنا ہے ان لوگوں پر اتنا نالائق ٹیم اتنے غلط بالنگ یار بالنگ بیچارے کیا کرے بالر 137 سکور کون سا بالر ہوگا جو وہ بچائے گا کیا کروں یار چھوڑو سو بھائی میں کچھ بول نہیں سکتا اور دل کافی ٹوٹ گیا ہے سو اس کی وجہ سے جو میرے چینل پر نیو آئے ہیں سو ان سے یہی ریکویسٹ ہے کہ لائک کرے ویڈیو کو اور چینل کو سبسکرائب کر دو اور بیل آئیکن کو لازمی دبانا تاکہ میں جب بھی ویڈیو ڈال سکوں سب سے پہلے نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آئے سو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے فی الحال ابھی دل کافی ٹوٹ گیا ہے اور کیا کروں سو ٹھیک ہے یار اللہ حافظ